ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ نواز شریف نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ہماری پیٹ میں چھرا گھونپا، جبکہ ان سے اب صلح نہیں ہو سکتی۔ گڑی خدا وقت میں پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ نون لیگ وہ پارٹی ہے جو حکومت بھی خود کرتی ہے اور اپوزیشن بھی، جبکہ سمجھ نہیں آتا میاں صاحب حکومت پر کیوں اور کیسے تنقید کرتے ہیں، حالانکہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ دونوں ہی ان کے اپنے ہیں۔